बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी कोई कौम अल्लाह की मोहलत से फ़ायदा उठाकर गुमराही के अंधेरे में डूब कर सरकशी करती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रुसवाई और ज़िल्लत को उनका मुकद्दर बना देता है। तारीख गवाह है कि कौमों पर अल्लाह का गज़ब ऐसे नाजिल होता है कि सबसे पहले तो उन पर ज़ालिम व जाबिर हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाते हैं। आज की वीडियो में हम एक ऐसी ही जालिम जाबिर कौम का तज़किरा करने वाले हैं कि जिसने तारीख में बेपनाह कामयाबियां समेटी। जी हाँ दोस्तों, कौम अमालका तारीख़ इंसानी की सबसे सफाक जालिम व जाबिर कौम थी। उनके लोग खूनख्वार और वहशी फितरत थे। अल्लाह पाक का इन पर करम था कि इनके कद भी उस वक्त की मौजूदा दुनिया की सारी आबादी में सबसे ज्यादा थे। तारीखी हवालों से पता चलता है कि कौम अमालका का एक मर्द दूसरी कौमों के 80 मर्दों के बराबर हुआ करता था। इस कौम ने अपनी फतुहात से ऐसी दहशत फैला रखी थी कि अगर ये कौम किसी दूसरे मुल्क पर हमले के लिए जाती तो उनके पहुंचने से पहले ही वो लोग हथियार डाल देते। औज बिन अनक, जो कि एक तारीखी नाम है, वो भी इसी कौम के सरदारों में से था, जिसको दुनिया का सबसे लंबा इंसान माना जाता है। इस बारे में कितनी हकीकत है, हम जल्द ही औज बिन अनक पर एक वीडियो बनाकर आपको आगाह करेंगे। कौम अमालका इराक के गिरदोनवा से उठे और रफ्ता रफ्ता मिस्र, शाम, फलस्तीन, ईरान और रोम पर काबिज हुए। कौम आद और समूद के बाद ये इक़्तिदार हासिल करने वाली कौम थी। इनका जद्दे अमजद अमलीक था। अमलीक का शजरा नसब कुछ यूं बयान हुआ है कि अमलीक बिन अनफर बिन ईस बिन इसहाक अलैहिस्सलाम बिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अमलीक की नस्ल बहुत जंगजू थी, जिसे अमालका कहा जाने लगा। बनी इसराइल की बदअफालियों की वजह से अल्लाह ने इन पर कौमे अमालका को ही मुसल्लत किया था। कुरान करीम में इस गिरोह को जब्बारीन के नाम से पुकारा गया है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में ये बहीरा मुर्दार के मगरिब में आबाद थे। चूंकि ये जहां भी गए वहां अपनी सफाकियत और हरकतों से बाज ना आए, जिसकी वजह से इराक के अशूरी बादशाहों ने इन्हें सहराए सीना की जानिब धकेल दिया था। उस दौर में उनकी अक्सरियत बेर बकरियां पाला करती थी। बनी इसराइल ने जब अपने रब के अहकामात को फरामोश करके बुतों की पूजा शुरू की और सफाकी, सरकशी और बदअफाली को अपना शुआर बनाया तो अल्लाह ने इन पर एक कौम, जिसे अमालका कहते हैं, मुसल्लत कर दी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि अर्ज़े मुकद्दस फलस्तीन को अमालका के कब्जे से आजाद करवाओ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर फलस्तीन की तरफ जहाद के लिए निकल पड़े। जब हजरत मूसा ने अपनी कौम से कहा, ऐ कौम बनी इसराइल, अर्ज़े मुकद्दस में दाखिल हो जाओ जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिख रखी है, और पीठ ना दिखाओ वरना खसारे में रहोगे। इस पर बनी इसराइल के ये लोग बोले, ऐ मूसा, तुम और तुम्हारा परवरदिगार लड़ो, हम तो यहीं बैठे हैं। वहां तो एक ताकतवर कौम अमालका आबाद है, जिसका हम मुकाबला करने की ताकत नहीं रखते। सिर्फ इस सूरत में हम वहां दाखिल हो सकते हैं कि वो अज खुद अपने वतन को छोड़कर कहीं चले जाएं। चुनाचे अल्लाह ताला ने इस सरकशी की सजा के तौर पर बनी इसराइल को सहराए तह में कैद कर दिया और ये लोग 40 साल तक इसी मुख्तसर से सहरा में भटकते रहे। मैदाने तह बुनियादी तौर पर शाम और मिस्र के दरमियान 5-6 फरसख, लगभग मौजूदा 30 किलोमीटर का एक खुला मैदान था। बनी इसराइल का यह गिरोह 40 साल तक इसी सहरा में भटकता रहा। इस सहरा में जब ये लोग मरने लगे तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। उन्होंने अल्लाह से दुआ की। अल्लाह ताला ने उनके लिए आसमान से मनो सलवा नाजिल फरमाया। धूप से बचाव के लिए बादल बतौर साहिबान मुहैया किए और पानी की जरूरत के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पर असा मारा तो आनन फानन पानी के 12 चश्मे फूट पड़े। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम और हजरत यूश बिन नून अलैहिस्सलाम भी उनके हमरा थे। फिर सारी कौम ने तौबा की तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, अपनी कौम को 12 कबाइल में तकसीम करो। चनाचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को 12 कबाइल में तकसीम किया और उनका एक एक सरदार मुकर्रर कर दिया और उन 12 सरदारों पर हजरत यूश अलैहिस्सलाम को सरदार आला बना दिया। अब इन लोगों ने जहाद की तैयारी शुरू कर दी। अभी कौम बनी इसराइल वादी तय से ही ना निकले थे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत हारून अलैहिस्सलाम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए। चनाचे हजरत यूश अलैहिस्सलाम ने कौम की बागडोर संभाल ली और कौम को
جنگی تربیت دینے لگے۔ قوم کے پاس من و سلوہ اترتا تھا، پانی کے چشمے موجود تھے، اس لیے ساری قوم کی توجہ صرف اور صرف جنگی تربیت پر تھی، کوئی بھی معاشی سرگرمی میں ملوث نہ تھا۔ بنی اسرائیل نے خوب دل لگی سے جنگ کی تیاری کی۔ جب اس صحرا میں 40 سال پورے ہوئے تو اللہ پاک نے حضرت یوشع علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب بنی اسرائیل کو لے کر بیت المقدس میں موجود قوم عمالقہ پر حملہ کرو۔ بنی اسرائیل نے اپنی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھا اور وہ بہت ہی پرعزم تھے۔ جیسے ہی حضرت یوشع علیہ السلام نے انہیں کہا کہ جہاد کا حکم آ چکا ہے، ساری کی ساری قوم نے لبیک کہا اور اریحا پر پڑاؤ ڈال لیا۔ 12 قبائل پر مشتمل اس قوم کے 2 لاکھ سپاہیوں نے 6 ماہ تک اریحا کا محاصرہ کیے رکھا اور بالآخر ایک دن بنی اسرائیل کے نوجوان قلعے کی دیوار گرا کر شہر میں داخل ہو گئے اور اریحا شہر پر قبضہ کر لیا۔ جالوت قوم عمالقہ کا بادشاہ تھا۔ آج آپ کو ایک ایسی بات بتاتے چلیں کہ شاید آپ نے پہلے کبھی نہ سنی ہو، وہ یہ کہ اسی قوم عمالقہ کے بادشاہوں کا لقب فرعون ہوا کرتا تھا۔ جالوت کے بارے میں تاریخی کتابوں میں لکھا ہے کہ اس کا قد 21 فٹ تھا اور وہ سر پر ایک خاص لمبے لوہے کی تاج پہنتا تھا کہ جب جالوت بادشاہ سورج کے سامنے کھڑا ہوتا تو اس کا سایہ 1 میل تک پھیل جاتا تھا۔ جالوت انتہا کا ظالم اور جابر حکمران تھا، وہ ہر طرح کی بدعمالیوں میں مشغول تھا۔ اس کا سب سے بڑا گناہ یہ تھا کہ جالوت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماننے والی مومن عورتوں کو جب پکڑتا تو ان کی چھاتیوں کو کاٹ کر اپنے دربار میں بچھا دیتا اور پھر ان پر ننگے پاؤں چلا کرتا اور ساتھ ہی پکارا کرتا کہ ہے کوئی مرد جو مجھ سے اس کا حساب لے سکے۔ تاریخ انسانی گواہ ہے کہ کوئی بھی ایسا ظالم بادشاہ نہیں گزرا جس نے اتنی زیادہ تعداد میں عورتوں کو اس طرح قتل کیا کہ پہلے ان کی چھاتیوں کو کاٹا جاتا اور پھر وہ ان سے کھیلتا۔ بس پھر اللہ پاک نے جالوت کو دی ہوئی مہلت بھی ختم کر دی۔ حضرت یوشع علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل پھر سے لاوارث ہو گئے اور در در کی ٹھوکریں کھانے لگے۔ جالوت نے ان سے تابوت سکینہ بھی چھین لیا۔ پھر اللہ پاک نے حضرت شمعون علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور ساری قوم ان سے کہنے لگی کہ آپ ہم میں ایک کو بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم جالوت سے جنگ کر سکیں۔ حضرت شمعون علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے حضرت طالوت کو بادشاہ مقرر کر دیا تو ساری قوم چلا اٹھی کہ طالوت تو ایک غریب ہے، اسے ہم پر کیوں بادشاہ مقرر کر دیا آپ نے؟ لیکن حضرت شمعون علیہ السلام کہنے لگے یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ بنی اسرائیل کہنے لگی اگر یہ اللہ کا فیصلہ ہے تو پھر ہمیں کوئی معجزہ دکھائیں۔ حضرت شمعون علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے، کل تابوت سکینہ خود بخود ہمارے پاس آ جائے گا، اور اگلے دن ایسا ہی ہوا کہ تابوت سکینہ بیل گاڑی میں خود بخود قوم کے پاس پہنچ گیا۔ اور پھر بنی اسرائیل نے حضرت طالوت کو اپنا بادشاہ مان لیا۔ حضرت طالوت نے ایک فوج تیار کی اور ظالم بادشاہ جالوت سے جنگ کے لیے نکل پڑے۔ جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو جالوت جس کی بہادری سے سب کانپتے تھے، اس نے بنی اسرائیل کو للکار کر کہا اگر تم میں سے کوئی مرد ہے تو میرے مقابلے پر آئے، اگر مجھے اس نے ہرا دیا تو ہم سارے آپ کے غلام بن جائیں گے، اور اگر میں نے اس کو ہرا دیا تو تم سب ہمارے غلام ہو جانا۔ جب کوئی بھی جالوت کے سامنے نہ آیا تو حضرت داؤد علیہ السلام اپنی غلیل لے کر جالوت کے سامنے لڑنے کے لیے آ گئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام ابھی لڑکپن میں تھے تو جالوت کہنے لگا میں کسی بچے کو قتل کر کے جنگ نہیں جیتنا چاہتا۔ خیر، حضرت داؤد علیہ السلام کے اصرار پر مقابلہ شروع ہوا اور آپ نے اپنی غلیل میں 3 پتھر رکھ کر جالوت کی طرف پھینکے جس سے اس کا سر پاش پاش ہو گیا۔ تاریخی روایات میں ہے کہ اس کی لاش کے اتنے ٹکڑے ہوئے کہ کوئی ان کو گن بھی نہ سکتا تھا۔ جالوت کی فوج نے جب یہ دیکھا تو وہ میدان سے باغ کھڑے ہوئے۔ یوں حضرت شمعون علیہ السلام کی محنت رنگ لائی اور بنی اسرائیل ایک طویل مدت کے بعد اپنے وطن میں داخل ہوئے۔ کچھ ہی عرصے بعد حضرت شمعون علیہ السلام وفات پا گئے اور طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو آدھی سلطنت کا بادشاہ بنا دیا اور اپنی بیٹی کی شادی بھی ان سے کر دی۔ حضرت طالوت کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے اور پھر اللہ پاک نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرما دیا۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے کئی سالوں تک حکمرانی کی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام
جب حکمران بنے تو انہوں نے قوم عمالقہ کو تباہ و برباد کر دیا۔ یوں اللہ پاک نے ایک ظالم اور جابر قوم کا اس دنیا سے نام و نشان ہی ختم کر دیا۔ آئیے اب اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہم مسلمانوں کو سب گناہوں سے دور کر کے ہمیں بھی ایک قوم بنا دے تاکہ ہم تمام غیر اسلامی قوتوں کا مل کر مقابلہ کر سکیں۔ اے اللہ پاک میرے اور تمام سننے والوں کے گناہوں کو درگزر فرما اور ہمیں آئندہ نیک اعمال کرنے کی توفیق دے، ہمارے رزق، مال، اولاد میں برکت فرما دے۔ اے اللہ پاک اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا، نہ جانے کس کی آمین سے ہماری دعائیں قبول ہو جائیں۔